أحدكم ونصلي وسلم الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے جس نے مجھ پر ایک مرتبہ یہ بات پڑھا، اللہ عز و جل اس پر دس رحمتیں عطا فرماتا ہے. آج میں ہمارا موضوع وہابیوں کے حوالے سے ہے، تو یہ وہابیوں کا فتنہ کب عروج پر آنا، دین کے اندر کیسے کیسے فتنے آئے اور دین نے کس کس سے مقابلہ کیا. ٹھیک ہے، دین اسلام کو دنیا میں تشریف لائے ہوئے آج تقریباً 1400 برس گزرے، یعنی کہ جن بزرگوں کی یہ کتاب ہے تو اس وقت 1400 برس گزرے تھے. اس عرصے میں اس پاک دین نے ہزاراں بلاؤں سے مقابلہ کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس لہلہاتے ہوئے چمن پر بہت سی آندھیاں آئیں اور اپنا اپنا زور دکھا کر چلی گئیں، مگر الحمدللہ کہ یہ چمن اسی طرح سرسبز شاداب رہا. اس آفتاب پر بارہ تاریخ کے بادل اور غبار آئے، مگر یہ آفتاب اسی طرح چمکتا دھمکتا رہا. اور کیوں نہ ہوتا کہ رب تعالی اس دین کا حافظ و ناصر ہے. خود فرماتا ہے کہ انا نحن نزلنا ذکرا وانا له لحافظون، بے شک ہم نے ہی قرآن اتارا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. کبھی اس پر یزیدی بادل آئے اور کبھی حجاجی غبار، کبھی معمولی طاقت نے اس کے سامنے آنے کی جرات کی اور کبھی تاتاری قوتیں اس سے ٹکرائی، کبھی خارجی شور نے اس سے مقابلہ کیا اور کبھی روابط کی طاقت نے اس کو زیر کرنے کی کوشش کی، مگر وہ سب کی سب اس پہاڑ سے ٹکرا کر پاش پاش ہو گئے. اور یہ پہاڑ اسی طرح اپنی جگہ مضبوطی سے قائم رہا، اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے.